बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका मेज़बान साजिद गुंदल। आज 2 मई है, साल 2021। बशीर मेमन ने बड़ा यू टर्न लिया है। कप्तान एक मरतबा फिर सुरखरू हुआ है। मरियम का सारा मंसूबा खाक में मिल गया है। साबिक DGFIA की कुछ खुफिया वारदातें भी सामने आई हैं। मजदूरों और पेंशनर्स के लिए हुकूमत ने खुशखबरी सुनाई है। इस पर मुख्तसरन हम सबसे पहले बात करेंगे। 1 मई हर साल आलमी सतह पर मजदूरों का आलमी दिन मनाया जाता है। मजदूरों के नाम पर, बाकी सारे तो छुट्टी पर होते हैं, लेकिन मजदूर उस दिन भी मजदूरी कर रहा होता है। आजकल गंदम की कटाई का पाकिस्तान में सीजन है और हम देख रहे हैं हर जगह किसान और मजदूर वो अपनी रोजी रोटी के लिए मेहनत कर रहा है। और इस्लाम के अंदर मजदूर की बड़ी अहमियत बयान की गई है। हुकूमत ने एक अच्छा इनिशिएटिव लिया है। जुल्फी बुखारी ने अनाउंस किया कि पेंशनर्स को एक बार फिर पेंशन की रकम जो है वो बढ़ाई जाएगी। और उन्होंने कहा कि EOBI की रकम कम स्कीम जो उजरत है उसके बराबर ले जाएंगे। और तहरीक इंसाफ ने हुकूमत संभाली है तो EOBI की पेंशन 5250 रुपए थी। मुआवन खसूसी का कहना था कि 18 माह में EOBI की पेंशन 8500 कर दी गई और रवां साल दिसंबर में पेंशन पर फिर नजरसानी की जाएगी। आम मजदूर तबकों की भी पेंशन के दायराकार में लाएंगे। और इस हवाले से मजदूरों के जो आलमी दिन की मुनासबत से मजदूर की जो यौमिया उजरत है उसके अंदर भी इजाफा कर दिया गया। और हुकूमत इस हवाले से मजदूरों को कर्जे भी फराम करेगी और सहूलियात भी देगी ताकि वो अपने जो खानदान है उनकी रोजी रोटी का बंदोबस्त कर सकें। यकीनन ये हमारे माथे का झूमर है जो रोज अपना खून पसीना एक करके मुल्क की शान जो है उसके लिए काम करते हैं और अपने खानदान को पालने के लिए मेहनत करते हैं। इनके लिए जितना अच्छा हो सके सोशल सिक्योरिटी फंड्स जो हैं उससे रकम फराम करनी चाहिए, उनको सहूलियात मिलनी चाहिए। और पंजाब हुकूमत ने जिस तरीके से हॉस्पिटल बनाने का मजदूरों के लिए ऐलान किया है, कुछ और सहूलियात का अनाउंसमेंट किया है, ये जबरदस्त है। और इस हवाले से मजीद हुकूमत को इकदाम करते रहना चाहिए। अब हम आते हैं बशीर मेमन पर। बशीर मेमन जो है, आपको इल्म है कि आजकल उन्होंने जब से शाहजेब खानजादा के प्रोग्राम के अंदर एक इंटरव्यू दिया और इंटरव्यू के अंदर उन्होंने बताया किस तरह वजीर आजम और चंद जो मुआवनीन खसूसी है वो उनको इस्तेमाल करना चाहते थे कि आप इन 8-10 करप्ट लोगों के खिलाफ कार्रवाई करें। लेकिन मैंने कहा कि मैं इस बात को बिल्कुल इंडोर्स नहीं करूंगा। मैं तो करप्ट लोगों के खिलाफ कार्रवाई करने के लिए यहां पर बैठे ही नहीं हुआ, तो मैं इसके अंदर रुकावट बनूंगा। और जब वो रिटायर हुए तो रिटायरमेंट के बाद उन्होंने इल्जामात का सिलसिला शुरू किया और अब जो है एक जुडिशल कमीशन बनाने की इस्तदा की जा रही है। अपोजिशन जमातें इस पर बड़ी अपनी सियासत चमकाने की कोशिश कर रही थी, लेकिन अब इसके मामला जो है वो उल्ट निकला है। वजीर आजम हाउस से कुछ ऐसे मामला सामने आए हैं जिसके अंदर पता चला है कि बशीर मेमन दरअसल खुद कुछ लोगों के खिलाफ कार्रवाई करना चाहता था। हुकूमत के सामने वो इसरार कर रहा था, लेकिन जहां पर बाजी और तरीके से वो पूरा मामला जो है वो बता रहा है। बशीर मेमन सियासी रहनुमाओं के खिलाफ कार्रवाई की मनसूबाबंदी के अंदर मुलव्वस निकले हैं। वजीर आजम इमरान खान की जानब से कोई दबाव नहीं डाला गया। बशीर मेमन की जानब से मखसूस लीगी रहनुमाओं की गिरफ्तारी के लिए हुकूमत से इसरार करने का इंकशाफ हुआ है। तफसीलात के मुताबिक बशीर मेमन के दौर में हुकूमती राब्तों की तफसीलात सामने आई है। बशीर मेमन ने वजीर आजम पर नून लीगी रहनुमाओं के खिलाफ मुकदमात के लिए दबाव डालने का इल्जाम लगाया था। जराये के मुताबिक हुकूमत ने NHA प्रोजेक्ट की तहकीकात का मामला FIA को दिया था। बशीर मेमन खुद प्रोजेक्ट्स में बेजाब्तियों की तहकीकात कर रहे थे। उन्होंने तहकीकात के दौरान बेजाब्तियों की तस्दीक की। जराये का कहना है कि 2007 से 2010 के दरमियान सड़कों की तमीर में बेजाब्तियों का इंकशाफ हुआ। FIA ने खत लिखा था कि अलपुरी बशाम N90 की तमीर 9 से मुताल्लिक तहकीकात की जाए। बशीर मेमन ने तहकीकात के बाद बेजाब्तियों को कौमी खजाने को नुकसान की बाकायदा तस्दीक की। बशीर मेमन ने इंक्वायरी के बाद हुकूमत को खत लिखकर बेजाब्तियों से आगाह किया। FIA ने लिखा कि कंट्रैक्टर ने 2010 सैलाब से पहले 33% काम का दावा किया। तहकीकात में पता चला कि कंट्रैक्टर ने सिर्फ 15% काम मुकम्मल किया। FIA ने खत में तजवीज़ दी कि कंट्रैक्टर के हतमी बिल से 18% कटौती की जाए। अब खत में बताया गया कि NHA अफसर कंट्रैक्टर कंसल्टेंट्स के खिलाफ मुकदमा दर्ज कर लिया गया है। बशीर मेमन की जानब से खत में कहा गया कि एक कंपनी अमीर मकाम के बेटे की भी है। अमीर मकाम उसके बेटे की है। बशीर मेमन ने लीगी रहनुमा अमीर मकाम के खिलाफ कार्रवाई की तजवीज़ दी। हुकूमत ने बशीर मेमन को गिरफ्तारी के बजाय रिकवरी करने का कहा, लेकिन बशीर मेमन ने मुतअद्दिद बार अमीर मकाम के खानदान को गिरफ्तारी पर इसरार किया। वाज़ेह है कि साबिक DGFIA बशीर मेमन आजकल तो बता रहे हैं कि मैंने कार्रवाई नून लीग के खिलाफ और किसी बंदे के खिलाफ करने से इनकार किया, लेकिन यहाँ पर वो इसरार करते दिखाई देते हैं। और जो खत्तो किताबत है वजीर आजम हाउस के साथ, वजारत दाखिला के साथ,
وہ کچھ چیزیں سامنے آئی ہیں تو پتہ چلا ہے کہ بشیر جس طریقے سے بات کر رہے ہیں معاملہ اس کے الٹ ہے۔ اب ہم آتے ہیں کہ آج انہوں نے گزشتہ شب ایک انٹرویو دیا محمد مالک کو، جس کے اندر پہلے تو جس طریقے سے ایک ظاہر کیا جا رہا تھا اور ایسا تاثر دیا جا رہا تھا کہ وزیر اعظم نے بشیر میمن کو کہا کہ یہ قاضی فائد عیسیٰ کے خلاف کارروائی کرو، یہ فلاں فلاں نون لیگ کے 10-12 بندے جو بڑے بولتے ہیں ان کو پکڑ لو، لیکن انہوں نے انکار کر دیا کہ وزیر اعظم نے مجھے اس حوالے سے بات نہیں کی، کسی بندے کا نام بھی نہیں لیا، لیکن شہزاد اکبر اور چند دیگر جو لوگ ہیں انہوں نے میرے ساتھ بات کی، لیکن میں نے ان کو بتایا کہ قانون کے مطابق یہ کارروائی نہیں ہو سکتی، تو اب اگر جوڈیشل کمیشن بنتا ہے تو میں اپنے تمام تر جو معاملات ہیں وہاں رکھنے کے لیے تیار ہوں۔ تو اب اس حوالے سے میں یہ چیز آپ کے سامنے رکھنے جا رہا ہوں کہ سابق ڈی جی FIA بشیر میمن نے کہا کہ میرے الزامات پر جوڈیشل کمیشن بنائیں، سب ثابت ہو جائے گا۔ وزیر اعظم ہاؤس کے گیٹ پر ریکارڈ سے پتہ چل جائے گا کہ میں کب وہاں گیا، تمام چیزیں ریکارڈ پر موجود ہیں، اگر جھوٹا ہوا تو سب کمیشن کے سامنے آئے گا۔ انہوں نے یہ بھی کہا کہ وزیر اعظم سے میرے 2 سے 3 منٹ کی ملاقات ہوئی، ملاقات میں وزیر اعظم نے میری تعریف کی، وزیر اعظم سے ملاقات میں کسی کیس کی بات نہیں ہوئی۔ اب وہ اس سے پہلے بتایا جا رہا تھا قاضی فائد عیسیٰ کی بات ہو رہی تھی، باقی 10-12 لوگوں کی بات ہو رہی تھی، لیکن آج انہوں نے گزشتہ روز انٹرویو کے اندر کہا کہ میری وزیر اعظم سے کسی کیس کے متعلق کوئی بات نہیں ہوئی، اور انہوں نے کہا کہ یہ ٹریول ہسٹری ہے جیسے قاضی فائد عیسیٰ کی فیملی کی، اور یہ شہزاد اکبر نے مجھے کہا۔ انہوں نے کہا کہ وزیر اعظم ہاؤس کے گیٹ کے ریکارڈ سے پتہ چل جائے گا کہ میں وہاں گیا تھا۔ بھئی آپ FIA کے ڈی جی تھے اور آئے روز آپ کا وزیر اعظم ہاؤس کے اندر آنا جانا ان معاملات کے اندر تو نیچرل بات ہے، یہ تو لکھا ہوگا اور آپ جاتے بھی ہوں گے۔ کئی معاملات ہوتے ہیں جو حکومت کے ساتھ ڈی جی نے ڈیل کرنے ہوتے ہیں۔ آج کل بھی جو ڈی جی FIA ہیں وہ اکثر وزیر اعظم ہاؤس کے اندر اپنے کام کاج کے سلسلے کے اندر جاتے ہیں، لیکن اس سے یہ کیسے ثابت ہو گیا کہ آپ کو یہ دباؤ ڈالا گیا اور کیس بنتے نہیں تھے اور آپ بنا دیے گئے اور اب نیب نے وہی کیس اٹھائے ہیں؟ اب ایک کیس بھی اس کے اندر ایسا نہیں ہے جو نیب نے اٹھایا ہو اور وہ جھوٹا ثابت ہوا۔ ٹیٹیز بھی ساری موجود ہیں اور منی لانڈرنگ ساری سامنے ہے، لیکن FIA کے ڈی جی ہوتے ہوئے بھی آپ نے شریف مافیا کو بچایا، اور آج شریف مافیا سے ریٹائرمنٹ کے بعد وہ ریوارڈ وصول کرنا چاہتا ہے۔ وہ چاہتا ہے کہ میں نے آپ کی نوکری کی ہے، کل کو اگر آپ اقتدار میں آ جائیں تو مجھے بھی آپ ذمہ داری ملنی چاہیے۔ اس پر وہ کہتے ہیں کہ میٹنگز تمام چیزیں موجود ہیں، اور وزیر اعظم نے جیسے قاضی فائد عیسیٰ کا نام لے کر کبھی بات نہیں کی، وزیر اعظم نے اس حوالے سے بات نہیں کی۔ ان میں میاں نواز شریف، شہباز شریف، مریم نواز، حمزہ شہباز، سلمان شہباز، اور یہ جو ٹریول ہسٹری بھی نکلوائی تھی، یہ جو معاونین خصوصی ہے وہ چین گئے یا نہیں، خواجہ آصف، شیر خاقان عباسی، رانا ثناء اللہ، احسن اقبال، خورشید شاہ، نفیسہ شاہ، ارسلان افتخار، سابق چیئرمین نیب چودھری قمر زمان شامل ہے۔ انہوں نے ایک سوال پر کہا کہ مسلم لیگ نون کوئی کالعدم جماعت نہیں ہے، نہ ہی بھارت کی BJP ہے، اگر جو اس میں شامل ہونے پر پابندی ہے، یعنی انہوں نے اندیا دیا کہ میں مسلم لیگ نون کا ورکر بن کر ذمہ داری نبھانے کے لیے تیار ہوں۔ اور اعتزاز احسن کے الزامات پر جب ان سے پوچھا گیا تو انہوں نے کہا میں اس کا جواب بالکل نہیں دوں گا، اعتزاز احسن کا وہ جو ہے بڑے وکیل ہیں، تو اب ان کے سوالات کا جواب بھی نہیں دیا۔ تو پورا جو معاملہ ہے وہ کھل کر سامنے آیا ہے کہ جس طریقے سے ایک باقاعدہ سکرپٹ لکھا گیا تھا، اور جیسے اینکر عمران ریاض نے کہا اسحاق ڈار نے بشیر میمن کے ساتھ رابطہ بھی کیا ہے، رابطہ ہوا ہے، اور آپ تعلقات کا اندازہ لگائیں۔ اور جس طرح صدیق جان نے اس حوالے سے بتایا کہ وہاں سے قاضی فائد عیسیٰ کو لندن سے فون بھی آیا ہے اور کہا گیا زبردست آپ کو مبارک ہو، اور فائد عیسیٰ اس کا شکریہ بھی ادا کر رہے ہیں۔ یہ چیزیں بھی کچھ اس طرح کی جو ہے وہ رپورٹ ہو رہی ہیں۔ بہرحال پورا معاملہ ایسے لگتا ہے کہ مافیا اس کو کھیڑنا اس ملک کے اندر بڑا مشکل کام ہوتا جا رہا ہے، لیکن عوام کو جب تک اٹھنا نہیں ہے اس وقت تک یہ کام مشکل ہوگا۔ اور ادارے آپ دیکھ رہے ہیں آئے روز کیسز بنتے ہیں، ختم ہوتے ہیں، ضمانتیں ہو جاتی ہیں، اور وہ بڑے ڈڑلے کے ساتھ ساری منی لانڈرنگ، چور بازاری نون لیگ پیپلز پارٹی کے سامنے آنے کے باوجود کارروائی نہیں ہوتی۔ اور یہی بشیر میمن نے کہا کہ جناب میں نے بڑی نوکری کی ہے شریف مافیا کی، میں نے ان کے خلاف کیس نہیں بنائے، مجھے کہا بھی گیا، حالانکہ بعد میں ثابت ہوا یہ پاپڑ والا، یہ ریڑی والا، بجری والا، اس کے اکاؤنٹ پتہ چلے اور یہ FIA کے ڈومین میں منی لانڈرنگ کے زمرے میں آتے تھے، لیکن اس نے بتایا کہ میں نے ان کی نوکری کی ہے تو مجھے اس لیے اس کا ریوارڈ ملنا چاہیے۔ تو مریم کا جو پورا ایک کھیل تھا جیو نیٹ ورک کے ذریعے جو پھیلایا گیا تھا، ایک مرتبہ بشیر میمن نے یو ٹرن لے کر وہ سارا کھیل بگاڑ دیا ہے۔ 12 لیٹسٹ کیا ڈیولپمنٹس ہوتی ہیں اس پر بھی بات کریں گے۔ اپنے میزبان ساجد گندل کو نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔